अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नोमान मकसूद। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। वैसे तो आप मुझे देखते रहते होंगे सोशल मीडिया के ऊपर, डिफरेंट इश्यूज़ के ऊपर मैं वीडियोस करता रहता हूं, लेकिन अपने चैनल में जो है वो बहुत अरसे के बाद मैं वापस आया हूं और सोचा ये है कि आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के बारे में, ख़ास तौर पे जो क्राइम की वीडियोस होती है उससे मुतल्लिक आगाह किया जाए। और भी बहुत सारी वीडियोस होंगी जिससे मुतल्लिक आपको इन्फॉर्मेशंस मिलती रहेंगी। उम्मीद है कि आपकी सपोर्ट भी मिलती रहेगी। मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है यूट्यूब के ऊपर, और फेसबुक पे मुझे फॉलो करना है, और वीडियोस को लाइक ज़रूर करना है, कमेंट भी करते रहिएगा ताकि हौसला अफजाई के साथ साथ आपके लिए मज़ीद वीडियोस जो हैं वो देता रहूँ। गुज़िश्ता रोज़ से ही जो ख़बर गर्म थी वो, एक आपको सबको ही पता है कि अलीज़ा सहर नामी एक ख़ातून थी जो कि टिकटॉकर और यूट्यूबर बताई जा रही हैं। उनके बारे में कहा जा रहा था कि एक तो उनकी एक वीडियो लीक हुई, और उस वीडियो के लीक होने के बाद इस ख़ातून ने ख़ुदकुशी की कोशिश की और उसकी हालत तशवीशनाक है। बहुत ज़्यादा ख़बर ये गर्म रही, और मुख्तलिफ़ जो वेब पेजेस हैं और ख़बरों की वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर ये ख़बर जो थी वो पब्लिश हुई, और बहुत ज़्यादा ये ख़बर भी वायरल हुई। उसके बाद हमने सोचा कि देखा जाए कि ये ख़ातून आखिर है कौन, इनका ताल्लुक़ कहाँ से है और असल में वाक़या क्या हुआ था। ये बात तो पता नहीं चली कि वीडियो लीक कैसे हुई और उसके बाद उसे वायरल करने वाला कौन था, लेकिन ये चीज़ पता चली कि इस ख़ातून का ताल्लुक़ कहाँ से था, और जो सूरत हाल है वो अब तक की क्या है। सबसे पहले मैंने इसका पेज विज़िट किया। इस पेज के अंदर मुझे नज़र आया कि इसके 1.5 मिलियन यानी 1.5 मिलियन इसके सब्सक्राइबर्स थे, और जो इनिशियल स्टेज के ऊपर जो इस ख़ातून की वीडियोज़ थी वो हमने देखा कि इसमें चेहरा नज़र नहीं आ रहा, और मुख्तलिफ़ किस्म की जो वीडियोज़ थी जिसमें मेहंदी लगी हुई और बाकी जो वीडियोज़ हैं वो नज़र आई, जिसमें हमने देखा कि व्यूज़ जो थे वो बड़े कम थे। लेकिन वक्त के साथ साथ जो है वो जैसे जैसे चेहरा सामने आता गया, ये वीडियोज़ जो थी वो ज़्यादा वायरल होती हुई नज़र आई। इसमें बहुत सारी जो वायरल होने वाली वीडियोज़ हैं वो जो दही इलाक़ों के अंदर जो ख़वातीन की एक्टिविटीज़ होती हैं उस तरह की वीडियोज़ थी जो वायरल हुई, और उसके बाद लोगों ने बहुत ज़्यादा सराहा इसको। तो आज की जो अहम ख़बर ये थी कि इस ख़ातून ने ख़ुदकुशी की कोशिश की, और उसकी वजह ये सामने आई कि जी इनकी एक वीडियो लीक हुई थी जो एक प्राइवेट कॉल थी जिसकी वीडियो रिकॉर्ड की गई। अब अल्लाह जाने कि ये वीडियो जो थी वो इस ख़ातून की तरफ के मोबाइल से लीक हुई है या फिर किसी और ने लीक की है, इससे मुतल्लिक भी अभी कोई चीज़ सामने आई। ताहम ये बात सामने आई है कि ख़ातून बिल्कुल ठीक हैं, इन्होंने ख़ुदकुशी की कोशिश नहीं की, क्योंकि तस्दीक इस मामले से हुई कि ठीक 9 बजकर शायद 35 मिनट के ऊपर इनकी एक वीडियो अपलोड होती है, और उसके बाद जो है वो हज़ारों की तादाद में उसके व्यूज़ आते हैं, और ऐसा लगता है कि इन ख़ातून को जो है वो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। जहाँ पूरे सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफ़ान बरपा था कि इस ख़ातून की वीडियो जो थी वो वायरल किस तरह हुई, और उसके बाद एक डिमांड देख रहे थे हम फेसबुक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, दीगर प्लेटफॉर्म्स के ऊपर कि ये वीडियो जिसके पास है वो शेयर करे। वहीं जो था एक परेशानी का आलम भी था, और एक तरह से एक मज़म्मत भी की जा रही थी कि इस ख़ातून की वीडियो क्यों लीक की गई। ये बात तो दुरुस्त है कि इस तरह की वीडियोज़ लीक करना एक बहुत ही घिनौना अमल है, और उसके बाद इसको शेयर करना जो है वो भी एक गलत इक़दाम उठाया गया, जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए क्यों कम है, क्योंकि एक प्राइवेट कॉल थी, एक एतबार किया इस ख़ातून ने, और उस एतबार को जो है वो ठेस पहुँचाएगी, और इस वीडियो को वायरल किया गया। फिर इसके बाद मुख्तलिफ़ ज़राए से इंफॉर्मेशन जो है वो इकट्ठी की गई, जिसमें ये पता चला कि इस ख़ातून का ताल्लुक़ जो है वो बहावलपुर के एक नवाही इलाके से है, और मुख्तलिफ़ किस्म की जो वीडियोज़ थी वो ये ख़ातून अपलोड करती थी इंस्टाग्राम के ऊपर, फेसबुक के ऊपर और यूट्यूब के ऊपर, जिसे लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। ख़ास तौर पे पड़ोसी मुल्क के बारे में कहा जा रहा है कि 80% से ज़्यादा इसके जो व्यूअर्स थे वो इंडिया से और दीगर ममालिक से थे, जिसकी वजह से अच्छा खासा रेवेन्यू इकट्ठा किया जा रहा था। और ये फैमिली जो थी इसके बारे में पता चला कि 2 बहनें थी ये, जिनमें से एक जो बच्ची है वो भी इसकी छोटी बहन थी, और उसके अलावा 3 भाई इसके हैं जो इस गाँव के अंदर रहते हैं, और इनका एक छोटा सा घर था, जिसके बाद जो है वो इन्होंने ग्रो करना शुरू किया, और अच्छा खासा रेवेन्यू इकट्ठा करने के बाद इसकी चंद वीडियोस मैंने देखी कि अब
ان کا گھر جو ہے وہ کافی بڑا ہے۔ نئی جو ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے اس میں باقاعدہ دکھایا جا رہا ہے کہ اس گھر میں وہ گارا لگا رہی ہیں اور بتا رہی ہیں لوگوں کو، اپنے ویورز کو، کہ ان کا گھر جو ہے وہ اس کی دیوار اتنی رہ گئی ہے، اتنا کام رہ گیا اور اتنا کام جو ہے وہ ابھی مکمل ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد وہ گائے بھینسوں کے پاس چلی جاتی ہیں، وہ بتاتی ہیں جی کہ یہ گائے بھینسیں، یعنی جو لوگ پریشان تھے، فکر مند تھے، انہیں کم از کم یہ تسلی ہو گئی کہ اس خاتون کی حالت جو ہے وہ اب کیسی۔ اب یہ ویڈیو جو ہے وہ اس میں بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ خاتون کی حالت ایسی نہیں ہے جس سے متعلق جو ہے وہ لوگوں کو ایک پریشانی لاحق تھی۔ لیکن ایک دوسرا عمل یہ سامنے آیا کہ اس ویڈیو کے لیک ویڈیو کے سامنے آنے کے بعد ایک الگ سی ہائپ کریٹ ہوئی اور لوگوں نے ڈیمانڈ جس طرح سے کی، اس میں یہ نظر آ رہا تھا کہ پاکستان میں رہنے والے لوگ جو میجورٹی ہے ان کو اس چیز کی کوئی فکر نہیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت حالات کیا ہیں۔ ایک چیز اس کے اندر بہت اہم ہے کہ اس طرح کی ویڈیوز اگر اس خاتون کی طرف سے کوئی اپلیکیشن آتی ہے، اس کے گھر والوں کی طرف سے کوئی اپلیکیشن آتی ہے، تو جس طرح سے وہ ویڈیو لیک کی گئی، ایک تو وہ خطرناک عمل ہے جس میں FIA اور دیگر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ اس کے اوپر ایکشن لے سکتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ جیسے جیسے یہ ویڈیو لیک کی گئی، جس نے اس ویڈیو کو پوسٹ کیا اس کے خلاف بھی ایکشن ہو سکتا ہے، ایک قانونی پہلو ہے۔ دوسرا اس کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ گزشتہ دنوں میں نے ایک ویڈیو کی تھی جس میں دو بہنیں تھیں، سلمیٰ اور ستارہ۔ ان دونوں کے اندر ایک کنٹروورسی کریٹ ہوئی تھی فالوورز کے چکر میں، سبسکرائبرز کے چکر میں، اور اس میں پینلز بننا شروع ہوئے تھے جس میں دو گروپس بنتے تھے اور وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بحث کرتے تھے، اور وہ بحث اس حد تک چلی جاتی تھی کہ غلیظ زبان استعمال کی جاتی تھی۔ تو اس طرح کے عمل ہوتے ہیں، اس کے اندر بہت زیادہ مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، اور جو قانونی ماہرین ہیں جن سے ہم نے یہ بات کی اور ہم نے پوچھا کہ اس معاملے کے اوپر کیا ہو سکتا ہے، تو اس پر مجھے یہ بتایا گیا کہ اس کیس کے اندر اگر کسی کی اپلیکنٹ کی طرف سے یہ معاملہ اگر اٹھایا جاتا ہے تو اس کے اندر جو لوگ ویڈیوز شیئر کر رہے ہیں اور جو لوگ اس ویڈیو کو جو ہے وہ پبلش کرنے میں ملوث نظر آئے تو ان سب کے خلاف ایکشن ہو سکتا ہے۔ بہرحال اس کیس کے اندر جو تھی وہ سب سے اہم بات یہ تھی کہ جو بتایا جا رہا تھا جی کہ اس خاتون نے خودکشی کی کوشش کی ہے اور صورتحال بڑی گمبھیر ہے، اور مختلف جو یوٹیوبرز ہیں، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، انہوں نے بڑی مذمت کی اور یہ کہا جی کہ اس ویڈیو کو جو ہے وہ وائرل نہیں ہونا چاہیے تھا، جس نے بھی کی ہے اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، ضرور ہونا چاہیے، لیکن ان لوگوں کو بھی خیال کرنا چاہیے جو اپنے والدین کو نظر انداز کرتے ہوئے، اپنے بڑوں کو نظر انداز کرتے ہوئے ان کی عزت کو جو ہے وہ اس طرح سے داؤ پر لگاتے ہیں۔ خاص طور پر ہمیں یہ خیال رکھنا پڑے گا کہ اپنی ویڈیوز کو، اپنے موبائل کی جو خاص طور پر پرسنل اپنی فائلز ہیں ان کا خیال رکھیں، خاص طور پہ اس طرح کی ویڈیوز بالکل بھی نہ بنائیں، نہ کسی کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ آپ جس وقت کسی کے ساتھ ویڈیو کال یا ویڈیو چیٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اب ایسے سافٹ ویئرز بھی آ گئے جن کے ذریعے آپ نہ صرف اسکرین ریکارڈنگ کر سکتے ہیں بلکہ فیسز بھی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے ایسے سافٹ ویئرز ہیں جن کے اندر فیسز آپ کے جو ہیں وہ چینج کیے جا سکتے ہیں، بہت سارے کریکٹرز ہیں جن کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آپ کی تصویروں کو استعمال کرنے کے بعد ان کریکٹرز کے اندر استعمال کرنے کے بعد وہ ویڈیوز سامنے آ جاتی ہیں، اور وقتی طور پہ آپ کو پریشانی اس لیے ہوتی ہے کہ لوگ وہی سمجھتے ہیں جو نظر آ رہا ہوتا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ جو آئیڈینٹی ہے وہ آپ ثابت کرتے کرتے رہ جاتے ہیں، لیکن اس طرح کی صورتحال کا جب سامنا کرنا پڑتا ہے تو سمجھ میں کچھ بھی نہیں آتا۔ تو ایک تو یہ ہے کہ اپنی ویڈیوز کا اپنے خود خیال رکھنا ہے، کسی کے ساتھ ویڈیو چیٹ کرتے ہوئے اپنے جو خاص طور پہ اپنی پرسنل لائف کو جو ہے وہ ڈسٹرب نہیں کرنا۔ اور اس سچویشن کے اندر بھی ہمیں یہ سبق حاصل ہوا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے، کسی کے ساتھ بھی اگر کسی قسم کی گفتگو کرنی ہے، چاہے وہ آڈیو ہو یا ویڈیو ہو، اخلاق سے گری حرکت جو ہے وہ بہت زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، جس میں آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ خیر، ایک صورتحال تو سامنے آئی جس میں یہ بظاہر نظر آ رہا ہے کہ اس خاتون نے خودکشی کی کوشش نہیں کی، اور کچھ ذرائع یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے گھر والوں سے رابطہ ہوا ہے، ان کے آس پاس کے جو احباب ہیں، رشتہ دار ہیں، ان سے رابطہ ہوا، اور انہوں نے یہ بتایا کہ ایسی کوئی کوشش نہیں کی گئی۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ خاتون جو تھی ان کو بڑا شوق تھا اپنی ویڈیوز بنانے کا، اور ان ویڈیوز کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ کوشش کرتی تھی۔ پہلے
یہ اپنا چہرہ نہیں لاتی تھی سامنے. ان کی ویڈیو سے بھی نظر آ رہا ہے کہ پہلے یہ چہرہ نہیں لاتی تھی اپنا سامنے، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ گھر والوں کی اجازت کے بعد ان کی، آپ خود ہی دیکھیں گے ان کے پیج کے اوپر، ان کے جو یوٹیوب کا چینل ہے اس کے اوپر جب دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ لوگوں نے اس کو کتنا پسند کیا، اور اس کے بعد اس کے ویوز ملینز میں کس طرح چلے گئے. تو اسی ریونیو کے ذریعے کہا جا رہا ہے کہ ان کا جو 3 مرلے کا گھر تھا وہ ایک بہت بڑا گھر، نو ڈاؤٹ اس میں بہت محنت کی انہوں نے، اور اس محنت کے نتیجے میں ہی ان کو یہ اتنی جو ہے وہ پذیرائی ملی اور لوگوں نے بڑا پسند کرنا شروع کیا. لیکن اس ویڈیو کے لیک ہونے کے بعد اب انہیں مسلسل تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے. جہاں لوگ جو ہے وہ تنقید کر رہے ہیں، وہیں افسوس بھی کر رہے ہیں کہ ایک اعتبار جو تھا، ایک اعتماد جو کیا گیا تھا، اس کو ٹھیس پہنچائی گئی. اور یہی ہونا چاہیے کہ جس شخص نے بھی یہ ویڈیو لیک کی اس کے خلاف ان کو اپلیکیشن دینی چاہیے اور سخت ایکشن ہونا چاہیے. تو ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اس سے متعلق آپ نے ضرور بتانا ہے مجھے، اور کوشش یہ کرنی کہ میرے چینل کو آپ نے یوٹیوب پہ سبسکرائب کرنا ہے، فیس بک پہ آپ نے فالو کرنا ہے، کمنٹس آپ نے ضرور دینے. مزید ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کے لیے میں لاتا رہوں گا انفارمیٹیو. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.